حریم شاہ یہ دیکھو، نہیں اوکے یہ دیکھو، اس طرح اپنے لیے پیدا کرو، کھوکھڑوں کے پیچھے جاتی ہو، یہ دیکھو ایسے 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 جوان ہیں یہاں، یہ بھی آپ کو مل سکتے ہیں، اگر پیسہ نہیں چاہیے اور چیزیں چاہیے یہ بھی آپ کو مل سکتے ہیں، دیکھو یہ جوان ہے، آ جاؤ آگے آتے جاؤ، جوانوں کو ابھی چھوڑ دو، اصل میں سب سے قیمتی جگہ یہ ان لوگوں کے لیے ہے۔ حریم شاہ آپ کے لیے ایک میسج ہے، آپ پاکستان کو چھوڑ دیں، آپ آئیں یہاں، آپ کو پاپولیرٹی وہ تو نہیں کہہ سکتا لیکن کم از کم اتنا ضرور کہوں گا کہ آپ کو ارننگ منی میں بہت کام ملے گا، جتنا پیسہ آپ نے اپنی جوانی میں لٹایا کتنا کمایا اس سے 4 گنا زیادہ آپ کما سکتی ہیں اس مارکیٹ میں۔ تو حریم شاہ اور اسپیشل سندل خٹک آپ دونوں کے لیے میرا ایک بہترین پیغام ہے، یہ دیکھ رہے ہو، یہ دیکھ رہے ہو، بتاؤ بیٹا یہ تم سے 1000 مرتبہ بہتر اور خوبصورت ہے، لعنت ہو ایسے منسٹروں کے اوپر، ایسے آتے جاؤ آگے ایسے منسٹروں کے اوپر، ایسے ایم این ایس کے اوپر جن کے سکینڈل بنتے ہیں لیکن ان کو شرم نہیں آتی۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ 1-2% کی لڑکی جس کا نجسامت انسانوں جیسا عورتوں جیسا نہ ان کے بولنے کا، اور دوسری بات یہ ہے کہ خٹک ایک عظیم قبیلہ ہے، اس خٹک قبیلے کو آپ لوگ کیوں بدنام کر رہے ہیں؟ جائیں، خٹک قبیلہ ایک عظیم قبیلہ ہے، پٹھانوں میں بہترین قبیلہ، یس دیٹس گڈ، ماشاءاللہ دیکھو یہ دیکھو سندل خٹک، یہ دیکھو 1000 مرتبہ بہتر ہے تم لوگوں سے، یہ دکھاؤ، ایسے کرو ایسے، آؤ یہاں چوہان صاحب، پاکستان کو بدنام مت کرو، اے کیا سندل خٹک، خٹک نہیں کہوں گا سندل کہوں گا، کیونکہ خٹک ایک بہادر قوم ہے، میں خود پٹھان ہوں مجھے پتا ہے خٹک کیسا قبیلہ ہے، لیکن یہ دوسری جو ہے جو اپنے آپ کو آرمی کے ریٹائرڈ آرمی آفیسر کی بیٹی، میں مانتا ہی نہیں ہوں، کیونکہ آرمی کے کچھ ایسے اصول ہیں کہ آرمی کے کچھ خاص ٹیسٹ ہوتے ہیں جن میں یہ بتایا جاتا ہے، آتے جائیں، جن میں یہ بتایا جاتا ہے کہ آئی ایس ایس بی اور میڈیکل، اور اسپیشل ایک دوسرا میڈیکل ٹیسٹ ہوتا ہے، وہ میں نہیں بتانا چاہتا، وہ آرمی والوں کو ہی پتا ہوتا ہے، پاکستان کی آرمی 6 لاکھ 7 لاکھ 8 لاکھ آرمی ہے، اس میں سے ایک شخص بھی اس ٹیسٹ میں پاس نہ ہو جائے وہ جوان تو کیا کسی جگہ کام نہیں رہتا، اس کو میس میں بھی نہیں رکھتے، لہذا اسی لیے کہتا ہوں کہ آپ لوگ جتنا بھی کچھ کر لیں آرمی کو بدنام نہ کریں، اگر آپ کا باپ واقعی آرمی میں ہوتا، اور میں نہیں سمجھتا یہ کیسا باپ ہے، سب کچھ کرتے ہیں، سب لڑکیاں کرتی ہیں، یہ نہیں ہے بات، لیکن کم از کم کچھ حیا، کچھ شرم، کچھ ایسی چیزیں جس کو ہم کہیں کہ یہ بھی ہمارے لیے قابل قدر ہوں گی۔ یہ دیکھو یہ رحیم